الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما صدق اللہ مولانا العظیم الصدق. بزرگوں اور بھائیوں، یہ ایک آیت پاک ہے جو آج نماز میں پڑھی گئی. سورۃ الفرقان کے آخری رکوع کی ایک آیت ہے، اور مسلمان عام طور پر اپنی دعاؤں میں بھی اس آیت کریمہ کو بطور دعا کے مانگتے ہیں. جو لوگ عربی جانتے ہیں وہ تو سمجھتے ہیں کہ اس آیت کریمہ میں کیا مضمون ہے. جو اس مضمون کو آدمی دعا کے طور پر مانگے گا تو سمجھتا ہے اور مانگتا ہے، لیکن ہم لوگ جو عربی سے نابلد ہیں، ناواقف ہیں، بے خبر ہیں، عربی ہم نہیں جانتے. بس ہم تو اتنا ہی جانتے ہیں کہ جس آیت کے شروع میں ربنا ہو اس میں کوئی اہم دعا ہوگی، بس اتنا ہی ہم جانتے ہیں. اور جتنی آیتوں کے شروع میں ربنا ربنا ہے وہ سب ہم نے اکٹھا کر کے پڑھ لی، سمجھے ہمجھے کچھ نہیں. تو اس سے دعا کا جو مقصد ہے وہ مقصد پورا نہیں ہوتا. دعا کا مقصد اس وقت پورا ہوتا ہے جبکہ آپ دل سے سمجھ رہے ہوں کہ آپ اللہ سے کیا مانگ رہے ہیں. دعا کا مقصد اس وقت پورا ہوتا ہے جب آپ دل سے یہ بات سمجھ رہے ہوں کہ آپ اللہ سے کیا مانگ رہے ہیں. اسی کا نام ہے دعا. اور اگر آپ نے کچھ چیزیں اکٹھا کر کے، کچھ آیات اور کچھ حدیثیں اکٹھا کر کے اسے دعا کے طور پر ہاتھ اٹھا کر کے پڑھ لیا اور ہم سمجھے نہیں کہ وہ کیا تھا اس میں، تو وہ کامل دعا نہیں، وہ کامل دعا نہیں. دیکھو یہاں رک کر کے ایک مسئلہ سمجھاؤں میں. وہ ایک مسئلہ ہے ایسا کہ اس میں آج کل عربوں میں اور غیر عربوں میں اس مسئلے میں بڑا اختلاف ہو رہا ہے. اس مسئلے کو میں سمجھاؤں، آپ حضرات کو سمجھ لیں اسے. عربوں کو اس پر بہت زیادہ اصرار ہے کہ سلام کے بعد کوئی دعا مت مانگو.
चुनाचा आप हज के लिए तशरीफ ले जाते होंगे तो हरमैन शरीफैन में भी नमाजों के बाद सलाम फेरने के बाद अइम्मा कोई दुआ नहीं मांगते। हरमैन शरीफैन के अलावा जो अरबों की दूसरी मस्जिदें हैं, उन मस्जिदों में भी आप कहीं भी नमाज पढ़ेंगे और किसी अरब मुल्क के अंदर, तो आम तौर पर आप ये देखेंगे कि वो सलाम के बाद दुआ नहीं मांगते। और वो ये कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से और सहाबे किराम रदी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन से नमाजों के बाद हैअते इज्तिमाई के साथ, यानी पूरी गैदरिंग के साथ, हमेशा इल्तिजाम के साथ, पाबंदी के साथ दुआ मांगना साबित नहीं। लिहाजा जो बात हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है, उसका क्यों इतना इल्तिजाम किया जाता है कि कोई नमाज ऐसी जाने नहीं दी जाती कि उसके बाद दुआ न मांगी जाए, हर नमाज के बाद दुआ मांगी जाती है। ये उन अरब भाइयों की दलील है और आप हजरात ने भी सुनी होगी, कोई मैं नई बात नहीं बतला रहा, आप हजरात ने उन हजरात की ये दलीलें सब सुनी होंगी। दूसरी तरफ मुसलमानों के दरमियान में जो 4 फिक़्हें राइज हैं और मुसलमानों की बड़ी अक्सरियत यानी 90% जिन 4 स्कूल ऑफ थॉट का फॉलो करती है, यानी मजहब फिक़्ह शाफ़िई, फिक़्ह मालिकी, फिक़्ह हम्बली, फिक़्ह हनफी, ये 4 स्कूल ऑफ थॉट है। वो किसी मुअय्यन आदमी की राय नहीं है, ये 4 किसी मुअय्यन आदमी की राय नहीं है। ये भी एक बड़ी गलत फहमी है लोगों में। लोग ये समझते हैं कि मजहब हनफी यानी इमाम अबू हनीफा अलैहिर्रहमा की ओपिनियन और राय, मजहब शाफ़िई यानी हजरत मोहम्मद इब्न इदरीस शाफ़िई रहमहुल्लाह की ओपिनियन और राय, मजहब मालिकी यानी इमाम मालिक अलैहिर्रहमा की राय, मजहब हम्बली यानी इमाम अहमद इब्न हम्बल अलैहिर्रहमा की राय। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। जो लोग ऐसा समझते हैं वो गलती पर हैं और वो इसकी हकीकत से बेखबर है, वाकिफ नहीं है। मैं आप हजरात ज्यादातर हनफी हैं, यहाँ जो हजरात तशरीफ फरमाए हैं ज्यादातर हनफी हैं। शाफ़िई इसमें कुछ होंगे, मालिकी भी कुछ हो सकते हैं, हम्बली भी कुछ हो सकते हैं, लेकिन यहाँ ज्यादातर हजरात जो है हनफी हैं। इसलिए मैं आप ही हजरात की मिसाल दूं कि हमारी फ़िक़्ह हनफी की कोई किताब आप खोलकर देखें तो उनमें 2/3 मसाइल ऐसे हैं कि जिसमें इमाम आज़म के कौल पर फतवा है और 1/3 मसाइल ऐसे हैं कि जिसमें इमाम आज़म के कौल पर फतवा नहीं है। इमाम आज़म का कौल मौजूद है और फतवा इमाम आज़म के शागिर्द इमाम अबू यूसुफ अलैहिर्रहमा या इमाम मोहम्मद अलैहिर्रहमा के कौल पर है। एक तो ये है कि इमाम आज़म का कौल ही नहीं है, तो इसलिए उनके शागिर्दों का कौल लिया गया हो, नहीं, ऐसा नहीं है। मसले में इमाम आज़म का कौल मौजूद है और कौल मौजूद होते हुए उस कौल पर फतवा नहीं है, उनके शागिर्दों के कौलों पर फतवे हैं। और ये सिर्फ फ़िक़्ह हनफी में नहीं, सभी फ़िक़्हों में ऐसी है। मैं एक मोटी सी मिसाल दूं। मुज़ारात के माने हैं अपनी जमीन किसी को बटाई पर देना। हमने अपनी जमीन किसी को दे दी कि भाई तुम इसमें अनाज बो और जो अनाज पैदा होगा उसमें से आधा तुम्हारा आधा हमारा, या 2/3 तुम्हारा 1/3 हमारा, या 3/4 तुम्हारा 1/4 हमारा। ये बटाई माने डिवाइड करना, तकसीम करना। बटाई के माने तकसीम करना, यानी जो पैदावार होगी उसी को तकसीम करके इतनी तुम्हारी इतनी हमारी। ये मुज़ारात इमाम आज़म कहते हैं जायज नहीं। इमाम शाफ़िई अलैहिर्रहमा फरमाते हैं जायज नहीं।
امام اعظم کے نزدیک بھی مزارعت جائز نہیں ہے، امام شافعی علیہ الرحمہ کے یہاں بھی مزارعت جائز نہیں، مگر فقہ حنفی میں فتویٰ امام اعظم کے قول پر نہیں ہے، صاحبین کے قول پر ہے، اور صاحبین کے یہاں مزارعت جائز ہے۔ اور امام شافعی علیہ الرحمہ کی فقہ میں امام شافعی علیہ الرحمہ کے قول پر فتویٰ نہیں ہے، بلکہ ان کے ایک شاگرد ہیں بویسی رحمت اللہ علیہ، امام شافعی علیہ الرحمہ کے شاگرد ہیں بویسی۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ بویسی رحمت اللہ علیہ جو امام شافعی علیہ الرحمہ کے شاگرد ہیں، انہوں نے اسے جائز کہا۔ اب بعد کے جو احناف آئے اور بعد کے جو فقہا آئے، انہوں نے قرآن و حدیث کو سامنے رکھ کر کے ان اقوال کو تولا کہ کس کا قول قرآن و حدیث سے مدلل ہے۔ تو فقہ حنفی میں قرآن و حدیث سے زیادہ مؤید اور مبرہن اور مدلل قول امام صاحبین رحمہم اللہ کا نکلا۔ تو حنفی تمام دنیا کے احناف نے اس مسئلے میں امام اعظم کے قول پر فتویٰ نہیں دیا، صاحبین کے قول پر فتویٰ دیا۔ اسی طرح حضرات شوافی جو بعد میں شوافی آئے، انہوں نے بھی اس مسئلے پر غور کیا کہ قرآن و حدیث سے کس کا قول زیادہ مبرہن ہے اور مؤید ہے، تو ان کے غور کرنے کے بعد یہ نتیجہ نکلا کہ امام شافعی علیہ الرحمہ کے جو شاگرد بویسی رحمت اللہ علیہ ہیں، ان کا قول قرآن و حدیث سے زیادہ مدلل ہے اور زیادہ نزدیک ہے، تو شوافی نے بھی امام شافعی علیہ الرحمہ کے قول پر فتویٰ دیا۔ یہ ایک ایگزامپل ہے، ایک مثال ہے۔ یہ مثال آپ حضرات کے لیے یہ بات سمجھنے کے لیے کافی ہے کہ فقہ حنفی میں امام ابو حنیفہ علیہ الرحمہ ہی کی رائوں اور اقوال پر سارے فقہ کے مسئلوں میں فتوے نہیں، بلکہ فقہ حنفی یہ قرآن و حدیث کے سمجھنے کا ایک انداز ہے اور ایک طریقہ ہے۔ اس کے پرنسپل جو ہیں جو اصول فقہ کہلاتے ہیں، اور اس پرنسپل کے سامنے رکھ کر کے قرآن و حدیث کو ایک خاص نہج پر سوچا جاتا ہے، سمجھا جاتا ہے۔ اسی طریقے پر امام شافعی علیہ الرحمہ اور شوافی کی اصول فقہ الگ ہے، ان کے پرنسپلز الگ ہیں، مالکی فقہ اور ان کے پرنسپلز الگ ہیں، حنبلی فقہ اور ان کے پرنسپلز الگ ہیں۔ لہذا یہ چاروں جو فقہ ہیں یہ اسکول آف تھاٹ ہے، یہ معین آدمی کی رائوں کا فالو نہیں۔ لہذا جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ تقلید شخصی یعنی ایک ہی آدمی کے پیچھے کیوں چلا جائے، یہاں ذہن صاف کر لینا چاہیے کہ مسئلہ ایک آدمی کے پیچھے چلنے کا نہیں، ایک مکتب فکر کے فالو کرنے کا ہے اور ایک خاص مکتب فکر کے تحت میں چلنے کا ہے۔ مکتب فکر بہت ہیں، جتنے انسان ہیں اتنے مکتب فکر ہیں۔ دیکھو دنیا میں مکتب فکر بہت ہیں، سوچنے کے انداز بہت ہیں، جتنے دنیا میں انسان ہیں اتنے مکتب فکر ہیں، اور پہلے بہت سے مجتہدین گزرے اور ان بہت سے مجتہدین کے الگ الگ مکتب فکر تھے، لیکن آہستہ آہستہ ان مکتب فکر کے ماننے والے ختم ہو گئے اور ان چار مکتب فکر کے ماننے والے آج دنیا میں ہیں۔ تو اس وقت دنیا میں جو زیادہ تعداد ہے وہ ان چار مکاتب فکر کا فالو کرتی ہے۔ ان چاروں فقہوں کی کتابوں میں یہ مسئلہ لکھا ہے، ہماری فقہ میں بھی لکھا ہے، شوافی کے یہاں بھی ہے، حنابلہ کے یہاں بھی ہے، مالکیہ کے یہاں بھی ہے کہ نمازوں کے بعد سلام پھیرنے کے بعد جماعت کا دعا مانگنا حسن ہے، حسن ہے، سنت نہیں۔ سنت لفظ استعمال نہیں کیا بلکہ حسن لفظ استعمال کیا ہے۔ حسن یعنی اچھا ہے۔ کیوں اچھا کیوں ہے؟ مجھے یہی بات سمجھانی تھی جسے آپ حضرات سمجھیں۔ اسلام جب تک عربوں میں رہا تو میرے بھائیوں عربوں کو تو اللہ تعالیٰ نے یہ خوبی دی ہے کہ وہ عربی زبان کو جانتے ہیں اور عربی قرآن کو سمجھتے ہیں، حدیث کو سمجھتے ہیں، جو کچھ اپنے منہ سے بولتے ہیں اسے سمجھتے ہیں، ان کے دل کی جو ارمان اور آرزویں ہیں اسے اپنی عربی زبان میں ادا کرتے ہیں۔ اس لیے عرب جو حضرات ہیں وہ نماز کے اندر اللہ سے دعا مانگنے پر قادر ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا
حرم شریف میں جب آخر میں تراویح ہوتی ہے اور آخر میں وتر پڑھتے ہیں تو امام صاحب پون گھنٹہ وتر میں دعا کرتے ہیں، پون گھنٹہ پوری دعا ہی دعا ان کی چلتی ہے، اور وہ دعا کہیں کتابوں میں سے انہوں نے یاد کر رکھی ہو؟ نہیں، کتابوں میں سے یاد نہیں کر رکھی۔ جیسے ہمارے یہاں بھی وہ آدھا گھنٹہ دعا کرتے ہیں، مگر وہ ساری کتابوں میں سے دعائیں یاد کر رکھی، وہ امام صاحب نے کوئی دعا یاد نہیں کر رکھی۔ اس وقت بر وقت جو دل میں ان کے ارمان آئے وہ عربی زبان میں مانگتے چلے گئے، وہ تو اس پر قادر ہے۔ اور ہم جو جب اسلام عربوں سے نکل کر عجم کے اندر گئے تو میرے بھائیوں چاہیے تو یہ تھا کہ اسلام جہاں تک پہنچے سب جگہ پر لوگوں کو عربی زبان سے ایسا تعلق ہونا چاہیے جیسا مادری زبان سے تعلق ہوتا ہے، کیونکہ یہ مذہب کی زبان ہے۔ مادری زبان تو جانے بغیر کام چل سکتا ہے، لیکن مذہب کی زبان جانے بغیر آدمی کا دین کیسے صحیح رہ سکتا ہے؟ شروع میں جب عرب میں سے اسلام پھیلا تو جتنی نیبر کنٹریز میں جو اسلام گیا، یہ ایران میں عربی نہیں بولی جاتی، فارسی بولی جاتی، یہ عراق، سوریا، شام، ترکی، یہاں عربی نہیں بولی جاتی تھی، یہاں سب رومی زبان بولی جاتی تھی، رومن امپائر تھی اور رومی زبان بولی جاتی تھی۔ مصر میں عربی نہیں بولی جاتی تھی، وہاں قبطی زبان بولی جاتی تھی۔ اس سے نیچے جو سوڈان ہے اور ایتھوپیا، حبشہ ہے، وہاں سب حبشی زبان بولی جاتی تھی۔ مگر جب اسلام پھیلا، صحابہ کے زمانے میں اسلام بڑھا اور وہاں کے لوگوں نے اسلام قبول کیا تو انہوں نے صرف اسلام قبول نہیں کیا، اسلام کی جو زبان تھی عربی زبان، ان کو بھی انہوں نے اپنی مادری زبان کی طرح قبول کر لیا، اور آج اللہ کے فضل سے وہ سب عرب ممالک ہیں، آج وہ سب عرب ممالک ہیں، وہاں عربی زبان بولی جاتی ہے، وہاں کا بچہ عربی زبان سمجھتا ہے، جانتا ہے، وہ دوسری زبان ہے تو وہ سیکنڈ زبان لینگویج ہے، اصل زبان عربی بن گئی۔ لیکن پھر اور اسلام وہاں سے آگے بڑھا، وہاں سے اسلام اور آگے کہاں بڑھا؟ ترکیہ سے اور نارتھ کی طرف اسلام اوپر بڑھا، تو ترکیہ سے اور نارتھ کی طرف گئے تو یہ ملک آئے، ازبکستان، قزاقستان، تاجکستان، یہ جو 5 ملک ہیں جو ابھی روس نے چھوڑے ہیں، یہ ملک آئے اس سے ترکیہ سے اوپر۔ پھر وہاں ایک نہر تھی، وہ نہر کہلاتی تھی جیہون، اس نہر سے اور نارتھ کی طرف گئے تو یہ ماوراؤن نہر کا علاقہ ہے، اسی ماوراؤن نہر کے اندر بخارا وغیرہ ادھر آئے۔ پھر اور نارتھ کی طرف چلے گئے تو پھر اور اوپر جا کر افغانستان آیا، اور آگے بڑھے تو ہندوستان آیا اور بنگلہ دیش آیا، اور پھر آگے چین لگ گئے، رنگون اور برما اور چین لگ گیا، یہ سب ادھر اسلام پھیلتا چلا گیا۔ تو یہاں ان ملکوں کے لوگوں نے عربی زبان کو جتنی اہمیت دینی چاہیے اتنی نہیں دی۔ آپ حضرات ہندوستان پاکستان کے رہنے والے ہیں، آپ حضرات جانتے ہیں کہ ہندوستان پاکستان جس وقت ایک ہندوستان تھا، اس وقت ہندوستان پر مسلمانوں نے 900 سال تک حکومت کی ہے، لیکن 900 سال حکومت کرنے کے بعد بھی وہاں عربی زبان کو سیکنڈ لینگویج کا مقام بھی حاصل نہیں ہوا، وہاں کی فرسٹ لینگویج تھی فارسی۔ نتیجہ کیا ہوا کہ یہ پورا عجم کہلایا، یہ تو ہوئے عرب اور یہ ہوئے عجم۔ یہ جو عجم کے جتنے لوگ ہیں یہ سب عربی سے نابلد اور ناواقف اور بے خبر رہ گئے۔ جو بیچارے علماء تھے وہ تھوڑی بہت عربی جانتے تھے، لیکن وہ بھی تھوڑی بہت، اور عام مسلمان نہیں جانتے تھے عربی۔ ہم لوگ سب مثالیں ہیں، آپ حضرات ہندوستان پاکستان کے ہیں، تھوڑی بہت بھی عربی نہیں جانتے، میں تھوڑی بہت جانتا ہوں۔ اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ہم نماز کے اندر اللہ سے دعا مانگنے پر قادر نہیں ہیں۔ بچپن میں تعلیم الاسلام میں جو ہم نے دعائیں یاد کر رکھی ہیں، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا، اور یہ قاعدے اخیرہ میں تحیات پڑھنے کے بعد اور درود شریف پڑھنے کے بعد یہ دعا پڑھنی ہے، بس یہی دعا ہم سب پڑھیں گے، اس کے علاوہ کوئی اور دعا نہیں پڑھ سکتے۔ اور آپ حضرات تو نہیں پڑھ سکتے، میں بھی نہیں پڑھ سکتا ہوں،
میری بھی عربی اتنی نہیں ہے کہ میں جو میرے دل میں ارمان ہو وہ نماز کے قاعدے اخیرہ میں عربی میں مانگنے لگوں. اچھا، عربی کے علاوہ اپنی مادری زبان میں، اردو میں، انگریزی میں، ہندی میں، گجراتی میں، بنگالی میں اگر دعا نماز میں مانگو، نماز ٹوٹ جائے گی. نماز میں عربی ہی میں مانگنا ہے، اور عربی کی ہماری ایبلٹی اتنی نہیں ہے کہ ہم اپنے دل کی باتیں اللہ سے مانگ سکیں. یہ میرے بھائیوں ایک ایسی دشواری آن پڑی کہ اس کا کوئی حل نہیں ہے. ایک طرف قرآن و حدیث نے یہ بتلایا ہے کہ نماز کی روح دعا ہے. قرآن و حدیث نے یہ بات بتلائی ہے کہ نماز کی روح دعا ہے. الدعاء مخ العبادہ، دعا کا جو مغز ہے، عبادت کا جو مغز ہے، عبادت کا جو نچوڑ اور خلاصہ ہے، وہ دعا ہے. اللہ سے اپنی ارمان، اپنی آرزویں اللہ سے مانگنا. اب نماز میں تو ہم اپنی آرزویں اور اپنی تمنائیں اللہ سے مانگ نہیں سکتے. حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب نفل نماز پڑھتے تھے، خاص طور پر تہجد کی نماز پڑھتے تھے، تو تہجد کی نماز میں سجدے میں جا کر کے حضور لمبی دعا مانگتے تھے. تہجد میں، تہجد کے سجدے میں، اور 50 آیتیں جتنی دیر پڑھی جاتی ہے اتنی دیر حضور کا سجدہ ہوتا تھا. ایک سجدہ 50 آیتوں کے وقت. اس میں پہلے خوب اللہ کی تعریف کرتے تھے، اور خوب تعریف کرنے کے بعد پھر اس میں دعائیں مانگی جاتی تھی. اسی لیے مسئلہ یہ ہے کہ قیام میں صرف قرات ہوگی، کوئی دعا نہیں ہوگی. لیکن قیام میں بھی فرض نماز کے لیے یہ مسئلہ ہے، فرض نماز کے لیے مسئلہ ہے کہ قیام میں فاتحہ پڑھو پھر سورت پڑھو، کوئی دعا نہیں. لیکن آپ تہجد پڑھ رہے ہیں تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے حالات میں ہے کہ جب حضور تہجد پڑھتے تھے تو جب فاتحہ پڑھ کر کے سورت شروع کرتے تھے، کہیں سے قرآن پڑھنا شروع کرتے تھے، تو جہاں رحمت کی آیتیں آتی تھی وہاں حضور رک جاتے تھے اور اللہ سے رحمت کی دعا مانگتے تھے. اور پڑھتے پڑھتے جہاں ایسی آیتیں آتی تھی جس میں اللہ کے عذاب کا ذکر ہے تو حضور وہاں رک جاتے تھے اور اللہ کے عذاب سے پناہ چاہتے تھے، وہاں دعا مانگتے تھے، اور وہاں دعا مانگ کر پھر آگے قرات کرتے تھے، وہاں دعا مانگ کر پھر آگے. تو قرات کے درمیان میں رک کر کے اللہ سے رحمت کی دعائیں اور اللہ کے عذاب سے پناہ چاہتے تھے تہجد کی نماز میں. ظاہر ہے حضور یہ کرتے تھے تو صحابہ بھی یہی کرتے تھے. آج ہم میں سے کون کر سکتا ہے؟ ہم میں سے کوئی بھی نہیں کر سکتا. پھر آپ کے بیچ میں رک جائے اور رک کر کے اللہ سے رحمت کی دعائیں مانگنا شروع کرے یا اللہ کے عذاب سے پناہ چاہنا چاہے تو نہیں مانگ سکتا. اس لیے کہ ہمیں وہ دعائیں معلوم ہی نہیں کیا مانگنی. وہ جو موقع ہے، جو آیتیں ہیں، ان آیتوں کے تقاضے سے کیا دعا مانگنی ہے، ہم ان آیتوں کو ہی نہیں سمجھ رہے. سب سمجھ رہے ہیں دعا کیا مانگیں. جو آیتیں ہم پڑھ رہے ہیں ہم ان آیتوں کو ہی نہیں سمجھ رہے، دعا کیا مانگیں. تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تہجد کی نماز میں قرات کے بیچ میں رک کر دعائیں مانگتے تھے، 2 سجدوں کے بیچ میں دعا مانگتے تھے، اور تہجد کی نماز میں لمبا سجدہ فرماتے تھے اور سجدے میں دعا مانگتے تھے. اور قاعدہ اخیرہ جو ہے، آخری قاعدہ، وہ تو دعا کی جگہ ہے ہی. تو جب ان سب جگہوں میں آدمی نے جی بھر کر اللہ سے دعائیں مانگ لی، اب بتاؤ سلام کے بعد کیا دعا مانگے گے؟ اب سلام کے بعد دعا کی کیا ضرورت ہے انہیں؟ یہ تو ایسا ہی مسئلہ ہو گیا جیسے کہ جنازے کی نماز. جنازے کی نماز جو ہے یہ عبادت نہیں ہے، ورشپ نہیں ہے. جنازے کی جو نماز ہے یہ عبادت نہیں ہے، ورشپ نہیں ہے. عبادت مانے ورشپ، بلکہ جنازے کی نماز تو ایک دعا ہے. جنازے کی نماز میں کیا ہوتا ہے؟ پہلی تکبیر کے بعد ہم ثنا پڑھتے ہیں، دوسری تکبیر کے بعد حضور پر درود بھیجتے ہیں. یہ دعا کے آداب ہیں کہ دعا مانگنی ہو تو پہلے اللہ کی تعریف کرو، اللہ کی تعریف کر کے پھر حضور پر درود بھیجو. تو ہم جنازے میں پہلی تکبیر کے بعد اللہ کی تعریف کرتے ہیں، پھر دوسری تکبیر کے بعد حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اوپر درود بھیجتے ہیں، اور پھر تیسری تکبیر کہہ کر کے پھر اب دعا کرتے ہیں میت کے لیے بھی، زندوں کے لیے بھی، موجود کے لیے بھی، غائب کے لیے بھی، اپنے لیے بھی، دوسروں کے لیے بھی، سب کے لیے دعا کرتے ہیں. اور پھر چوتھی تکبیر کہہ کر فوراً سلام پھیر دیتے ہیں.
जनाजे की नमाज यही तो है। इसमें कहीं इबादत यानी वर्शिप, इबादत और वर्शिप का पहलू नहीं है, ये तो इस मस्जिद के लिए दुआ है। तो जब जनाजे की नमाज पढ़ ली और दुआ मांग ली तो अब सलाम फेर करके फिर सब दुआ कर रहे हैं, तो दुआ के बाद दुआ कैसी? ये भी एक झगड़ा हिंदुस्तान पाकिस्तान में बहुत चलता है। ये भी हिंदुस्तान पाकिस्तान में एक झगड़ा बहुत चलता है कि जनाजे की नमाज के बाद दुआ मांगनी चाहिए या नहीं मांगनी चाहिए। इस झगड़े को ये मैं समझा रहा आप हजरात को कि एक जमात ये कहती है कि भाई जनाजे की नमाज तो सारी दुआ ही है, फिर उस दुआ के बाद दूसरी दुआ का क्या मतलब? इसलिए वो ये कहते हैं कि जनाजे की नमाज के बाद दुआ नहीं है, इसलिए कि जनाजे की नमाज तो खुद दुआ है, और फिर दुआ के बाद दूसरी दुआ क्या है? एक दूसरी जमात ये कहती है कि जनाजे की नमाज ठीक है, दुआ है, मगर हम समझे कहाँ उस दुआ को? जनाजे की नमाज जो दुआ है, उस दुआ को हम समझे कहाँ? लिहाजा वो तो दुआ मांगना न मांगना बराबर हो गया, लिहाजा सलाम के बाद फिर दुआ मांगो। यूं जनाजे के बाद हिंदुस्तान पाकिस्तान में दुआ शुरू हुई है। हिंदुस्तान पाकिस्तान में जो जनाजे के बाद दुआ शुरू हुई वो यूं शुरू हुई है। क्या यही हम नहीं समझते कि जनाजे की नमाज दुआ है? यही बात नहीं समझते हम। तो अब हमने सोचा कि जनाजे की नमाज तो पढ़ ली, अब मस्जिद के लिए दुआ करो। तो अब सलाम फेरने के बाद मस्जिद के लिए दुआ करते थे, और वो नमाज पढ़ी, वो क्या किया होता? वो तो जनाजे की नमाज पढ़ी, वो दुआ है, उसे हम समझते ही नहीं। ये सूरत हाल है, इससे वो सब मसाइल पैदा हुए हैं। मैं आप हज़रात के जहन को वसी करता हूँ सारी बातें समझने के लिए। तो मैं अर्ज ये कर रहा था कि ये जो 5 वक्त की नमाजें हैं, उन 5 वक्तों की नमाजों में जब एक आदमी अरबी जुबान जानता है और उसने जगह जगह दुआएं मांगी, क़िराअतों के बीच में दुआएं मांगी, सजदे के अंदर दुआएं मांगी, सजदों के बीच में दुआएं मांगी, कायदे अकीदा के बीच में दुआएं मांगी, और खूब जी भर करके दुआएं मांगी। अब तो कुछ बचा ही नहीं, सलाम फेरने के बाद क्या मांगेगी? अब सलाम फेरने के बाद कुछ नहीं मांगना। लेकिन अजमियों की, अजमी कहलाते हैं गैर अरब, यानी जो अरब नहीं है, हम लोग हैं, ये जो अरब नहीं है, ये अजमी कहलाते हैं। अजमियों की परेशानी ये है कि वो नमाज में जहां जहां हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से दुआएं मनकुल हुई हैं और मासूर हुई हैं, हमने वो याद कर ली हैं और मौके मौके से वो दुआएं हम पढ़ते हैं। 2 सजदों के बीच में हम पढ़ते हैं अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली वरहमनी वाफ़िनी वाहदिनी, काफी से दुआ आई है, हम कायदे में 2 सजदों के बीच में पढ़ते हैं। सजदे में भी कोई, सजदे में तो हम पढ़ते ही नहीं, सिवाय तस्बीह के। रुकू और सजदे में तो हम तस्बीह के अलावा पढ़ते ही नहीं। देखो रुकू दुआ की जगह नहीं। रुकू में हुजूर ने फरमाया कि अम्मर रुकू फ़अज़्ज़िमू फ़ीहि रब्ब, रुकू में तो अल्लाह की खूब अजमतें बयान करो, अजमतें अल्लाह की तारीफें बयान करो। रुकू में दुआ नहीं मांगनी, फिर सजदे में जाकर दुआ मांगनी। तो हम तो सजदे में मांगते ही नहीं, हम तो सुबहान रब्बियल आला ही कहते हैं, जब तक थकेंगे वहां तक सुबहान रब्बियल आला ही कहेंगे। और फिर कायदे अखीरे में सिर्फ एक दुआ हमारे पास है, अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ्सी, बस यही एक दुआ हम पढ़ते हैं, और हम में से कोई नहीं समझता कि अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ्सी में क्या है। जब ये सूरत हाल हुई तो अब सवाल हुआ कि इबादत का जो खुलासा और मक़्सद और निचोड़ है वो तो दुआ है, और अजमी नमाज के अंदर दुआ नहीं मांग सकते। लिहाजा वो अपने दिल के अरमान अपने अल्लाह के सामने कैसे रखें? और अगर वो अल्लाह से दुआ नहीं मांगेंगे तो बंदों का अल्लाह से जो दुआ का ताल्लुक है वो ताल्लुक टूट जाएगा, और दुआ मांगने का अल्लाह से ताल्लुक नहीं रहा तो फिर क्या रहा? दुआ मांगने का अल्लाह से ताल्लुक नहीं बाकी रहा तो फिर बाकी क्या रहा? अल्लाह को बंदों की जो सबसे ज्यादा चीज पसंद है वो दुआ ही पसंद है, और अल्लाह ताला ये चाहते हैं कि बंदे अपनी हर चीज, छोटी बड़ी हर चीज अपने मौला से मांगे। हदीस शरीफ में फरमाया गया कि अगर तुम्हारे चप्पल की पट्टी टूट जाए तो ये भी अल्लाह से मांगो। पट्टी तो हम बाजार से दिला सकते हैं, लाइयो बाद में, लेकिन पहले अल्लाह से मांगो। क्या हम ये तो जूते गांठने वाले से भी सिलवा सकते हैं, लगवा सकते बाद में लगवाइए, पहले पट्टी टूट गई अल्लाह से मांगो। क्यों? अल्लाह को यही मांगना ही पसंद है, और वही बंदा अल्लाह के यहाँ प्यारा है जो मांगता है।
اور جس طرح سے مانگے اونھا مانگے سیدھا مانگے مانگنا انہیں پسند ہے. مولانا روم رحمت اللہ علیہ نے ایک قصہ لکھا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب طور پر تشریف لے جا رہے تھے تو ایک گدڑیا چرواہا جنگل میں بکریاں چرا رہا تھا. تو بکریاں تو اس کی چر رہی تھی، وہ ایک درخت کے نیچے اللہ سے دعا کر رہا تھا اور مناجات کر رہا تھا. وہ کیا کہہ رہا تھا کہ اے میرے خدا، تو کہاں ہے؟ تو اگر مجھے مل جائے اور مجھے نظر پڑے تو میں تجھے اپنی بکریوں کا دودھ پلاؤں، میں اپنی بکریوں کا تجھے دودھ پلاؤں. اور اے میرے مولا، تیرے سر میں جوئیں پڑ گئی ہوں گی، میں تیرے سر میں جوئیں نکالوں. اور اے میرے خدا، تیرا گریبان ممکن ہے اس میں بٹن نہ ہو تو میں ببول کے کانٹے سے اس میں. تقریر کے شروع کا کچھ حصہ ٹیپ کے پھنس جانے کی وجہ سے صحیح طور سے ریکارڈ نہیں ہو سکا. تھوڑا سا وقفہ لینے کے بعد صحیح آواز آنا شروع ہو جائے گی، انتظار کر لیں. کہ میری راکھ کو بکھیر دیجیے، آدھی ادھر بکھیر دیجیے، تو اللہ تعالیٰ مجھے کیسے جمع کریں گے؟ میں اللہ کے ہاتھ نہ آؤں. اگر میں اللہ کے ہاتھ آیا تو اتنی سخت سزا مجھے اللہ دیں گے جتنی سخت سزا اللہ نے کسی کو نہیں دی ہوگی. چنانچہ اس کا انتقال ہو گیا. اس کے انتقال کے بعد میں ان کے ورثاء نے وصیت پر عمل کیا اور اس کا جنازہ جلا کر کے آدھی رات سمندر میں اڑا دی، آدھی رات فضا میں اڑا دی. اللہ کا حکم ہوا مٹی کو اکٹھا ہو جائے، ساری رات پھٹ سے اکٹھا ہوئی، باڈی بن جائے، باڈی بن گئی، زندہ ہو جائے، زندہ ہو گیا. اللہ کی بارگاہ میں پیش ہو جائے، اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا گیا. اللہ نے پوچھا کہ میرے بندے، تو نے یہ حرکت کیوں کی تھی، یہ وصیت کیوں کی تھی تم نے؟ تو اس نے کہا کہ پروردگار عالم، آپ کے عذاب سے ڈر کر میں نے یہ کیا تھا. اللہ نے فرمایا جا، میں نے تجھے بخش دیا. یہ صحیح حدیث شریف میں قصہ ہے. دیکھو اللہ کے بارے میں ایسا عقیدہ یہ سمجھدار آدمی رکھے گا وہ کافر ہو جائے گا کہ میری آدھی رات یہاں ڈال دو، آدھی رات یوں اڑا دو، پھر میں اللہ کے قابو میں نہیں آ سکتا ہوں، اللہ کے قبضے میں نہیں آ سکتا ہوں، اللہ میری مٹی کیسے جمع کر سکیں گے؟ ایسا عقیدہ اگر ایک سمجھدار آدمی رکھے گا تو اسلام کے خلاف عقیدہ ہے. لیکن وہ بیچارہ زیادہ پڑھا لکھا آدمی نہیں تھا، وہ بیچارہ کم سمجھ آدمی تھا. اس کم سمجھ آدمی کے خیال میں تو اس کو کفر قرار نہیں دیا گیا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اس کو عین ایمان قرار دیا اور اس کی بخشش فرما دی. اسی سے علماء کرام نے یہ مسئلہ لکھا ہے کہ اللہ کے یہاں ہر ایک کی فہم اور سمجھ کے مطابق معاملہ ہوگا. سمجھ وہ عقل مند ہے، اس سے عقل مند، اس کی جتنی عقل دی ہے اس کے اعتبار سے معاملہ ہوگا، اور نہ سمجھ ہے ان سے ان کے اعتبار سے معاملہ ہوگا. بلکہ انسانوں کے علاوہ جو جانور ہیں ان کے پاس عقل ہمارے سے بھی کم ہے، تو ان جانوروں کے ساتھ ان کی عقل کے مطابق معاملہ ہوگا. جانور بھی ایک دوسرے پر ظلم و زیادتیاں کرتے ہیں، جانور بھی ایک دوسرے پر ظلم و زیادتیاں کرتے ہیں، لیکن ان کے ساتھ ان کی عقل کے مطابق معاملہ ہوگا، اور وقتی طور پر ادلا بدلا ہو کر کے قصہ ختم کر دیا جائے گا. کونو ترابا، مٹی ہو جاؤ. تو میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ جل شانہ عما نوالہ سے اگر نہ مانگا جائے تو اللہ کو ایسا بندہ پسند نہیں ہے. اللہ کو وہی بندہ پسند ہے جو مانگتا ہے، مانگتا ہے، مانگتا ہے، مانگتا ہے اور بے حد مانگتا ہے. بلکہ وہ بندہ پسند ہے جو سرا میں مانگتا ہے تو اللہ برا میں اس کی سنتے ہیں، بغیر مانگے بھی کام بناتے ہیں. سرا کے معنی اچھے حالات اور درا کے معنی ہیں پریشان کن حالات. تو وہ بندہ جو اللہ سے سرا میں یعنی اچھے حالات میں، خوشی کے حالات میں اللہ کے سامنے گڑ گڑاتا ہے اور مانگتا ہے، تو جب برے حالات میں بندہ پھنستا ہے تو اللہ تعالیٰ بغیر مانگے اس کا کام بنا دیتے ہیں. اور وہ لوگ جو خوشحالی میں کبھی اللہ کے سامنے گڑ گڑاتے ہی نہیں کہ اللہ نے سب کچھ دے رکھا ہے، کھانا دے رکھا ہے، پینا دے رکھا ہے، رہنا دے رکھا ہے، کپڑا دے رکھا ہے، گھر دے رکھا ہے، بیلنس دے رکھا ہے، سبھی کچھ دے رکھا ہے، یا اللہ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہم تو سب کھاتے پیتے ہیں. ٹھیک ہے کھاتے پیتے ہو، کسی دن پھنسو گے. اس دن جب پھنسو گے، بیماریوں میں پھنسو گے، آفتوں میں پھنسو گے، بلاؤں میں پھنسو گے، اس وقت یا اللہ کرو گے، پھر اللہ نہیں سنیں گے کہ تو نے سرا میں تو مجھے پکارا نہیں ہے، آج کیوں آج ضرورت پڑی، محتاج ہوا، تب آیا ہے.
اللہ کا بہترین بندہ وہ ہے کہ جو اچھے حالات میں اللہ سے رابطہ اور تعلق رکھے اور خوب دعائیں مانگے اور خوب گڑ گڑائے، تو پریشان کن حالات میں اور سختی کے حالات میں اللہ تعالیٰ تھوڑا سا مانگنے سے بھی اس کا کام بنا دیتے ہیں۔ تو اللہ سے دعائیں مانگنا، اللہ سے گڑ گڑا کر کے اپنے دل کی آرزویں اور خواہشیں اللہ کی بارگاہ میں پیش کرنا، یہ بہت ضروری ہے۔ یہی دعا کا خلاصہ اور نچوڑ ہے۔ جب یہ صورتحال پیش آئی کہ عجم کے لوگ نماز کے اندر دعائیں نہیں مانگ سکتے ہیں، تو فقہاء کرام نے، تمام ہی علماء نے اس کا حل یہ نکالا کہ بھئی سبھی کو عربی سکھا دو۔ تو بہت مشکل ہے، تمام دنیا کے وہ مسلمان جو عربی نہیں جانتے سب کو عربی سکھا دو، اتنی عربی سکھا دو کہ وہ عربی میں نماز کے اندر دعائیں مانگنے لگے، انشاءاللہ قیامت تک ہوتا نہیں ہے۔ تو پھر آخر کیا حل ہے مسئلے کا؟ مسئلے کا حل یہ ہے کہ سلام کے بعد دعا مانگو اور اپنی اپنی لینگویجز میں اور اپنی اپنی بھاشاؤں میں اور اپنی زبانوں میں مانگو، اپنے دل کے آرزویں، اپنے دل کے ارمان، اپنی زبان میں، اپنے انداز پر اپنے اللہ سے مانگو۔ یوں سلام کے بعد دعا آئی، اور یہ سلام کے بعد دعا کرنا اس کا کیا درجہ ہے؟ اس کا درجہ ہے حسن۔ حسن ایک درجہ ہے، وہ درجہ کیا ہے؟ ایک حدیث ہے، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا ارشاد ہے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ صحابہ کرام میں بڑے جلیل القدر صحابی ہیں۔ ان کا یہ ارشاد ہے، ان کا ارشاد ہے، ما رآہ المسلمون حسنا فہو عند اللہ حسن۔ جس چیز کو تمام مسلمان اچھا سمجھیں تو وہ اللہ کے نزدیک بھی اچھی چیز ہے۔ ما رآہ المسلمون حسنا فہو عند اللہ حسن۔ جس چیز کو دنیا کے تمام مسلمان اچھا سمجھیں وہ اللہ کے نزدیک بھی اچھی چیز ہے۔ یہ ساری دنیا کے تمام مسلمانوں نے، چاہے وہ حنفی مکتب فکر کا فالو کرتے ہوں یا شافعی مکتب فکر کا فالو کرتے ہوں یا مالکی مکتب فکر کا فالو کرتے ہوں یا حنفی مکتب فکر کا فالو کرتے ہوں، یہی دنیا میں اکثریت ہے، انہی کی اکثریت ہے، پہلے بھی تھی اور آج بھی ہے۔ ان چاروں فقہوں کے فقہاء نے اس کو اچھا سمجھا کہ اجمی مسلمانوں کی یہ ضرورت کس طرح سے پوری ہونی چاہیے کہ وہ سلام پھیرنے کے بعد اپنی اپنی زبانوں میں اللہ سے دعا مانگیں۔ یوں یہ دعا شروع ہوئی سلام پھیرنے کے بعد۔ پھر جنازے کی نماز میں کیا صورت ہو گئی بگڑ کر؟ جنازے کی نماز خود دعا تھی، لیکن جب ہم نہیں سمجھے کہ یہ دعا ہے تو مسلمانوں نے اس کے بعد ایک دوسری دعا شروع کی۔ وہ دعا بھی کیسے ہوتی ہے؟ ایک مجمع کھڑا ہے، امام صاحب زور سے جہرن دعا کرتے ہیں اور انہوں نے قرآن کریم کے سارے ربنا یاد کر رکھے ہیں، اور امام صاحب بھی سمجھتے نہیں ہیں کہ میں کیا مانگ رہا ہے، اور جب تک وہ سارے ربنا ختم نہیں ہوں گے سب ہاتھ نہیں پھرے گا، اور سب لوگ آمین کہاں کہیں گے؟ جہاں امام صاحب کا سانس ٹوٹا، چاہے موقع ہو یا نہ موقع ہو، بس وہاں سب جگہ آمین کہیں گے۔ دیکھو میرے بھائیو، جو چیز تھی یوں رسمیں بن گئی اور روح ختم ہو گئی، یوں رسمیں ختم ہو گئی اور روح ختم ہو گئی۔ تو جنازہ ایک دعا تھی، اس کو یوں سمجھے نہیں، اس کے بعد جو دعا نکلی اس دعا کو بھی ایک رسم بنا دیا۔ حالانکہ اصل جو اسلام کے جو طریقہ تھا وہ کیا تھا کہ جنازے کی نماز ادا کرو، یہی میت کے لیے دعا ہے، کمپلیٹ دعا ہے۔ پھر اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ اس کے بعد جنازہ اٹھاؤ، قبرستان جاؤ، قبرستان میں میت کو قبر میں رکھ کر سب قبر بند ہو جائے۔ تو حضور ابو داؤد شریف میں حدیث ہے، حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایک موقع پر قبرستان میں جب میت کو دفن کر کے قبر بند ہو گئی تو حضور نے تمام صحابہ سے یہ فرمایا کہ صلو لأخیکم التثبیت فإنہ الآن یسأل۔
इस्तगफिरू लिअखीकुम, ये जुमला भी है, इस्तगफिरू लिअखीकुम वसलू लहु तस्बीता फइन्नहुल आन युसअल। हुजूर ने फरमाया अपने भाई के लिए मग़फ़िरत तलब करो, बख्शिश तलब करो, और खास तौर पर ये दुआ मांगो कि अब इस मय्यत से जो सवाल जो जवाब होने हैं, उन सवाल जवाब में अल्लाह ताला उसको सही जवाब देने की तौफीक अता फरमाए। क्यों? हुजूर ने फरमाया कि ये मय्यत अब यानी यहाँ से हमारे हटते ही, जो ही हम यहाँ से हटेंगे कि इससे सवाल जवाब शुरू हो जाएंगे। फ़इन्नहुल आन युसअल, इस मय्यत से बस अभी सवाल जवाब शुरू होने हैं। लिहाजा हुजूर ने फरमाया कि दो दुआएं करो, एक तो अपने भाई के लिए गुनाह की बख्शिश तलब करो, इस्तगफिरू लिअखीकुम, अपने भाई के लिए दुआए मग़फ़िरत करो, और दूसरी वसलू लहु तस्बीत, और उसके लिए तस्बीत की दुआ करो कि जो सवाल उससे हो उसका सही जवाब देने की अल्लाह उसे तौफीक अता फरमाए, इसके दिल को मजबूत करें और ये घबरा न जाए और बिल्कुल सही सही जवाब दे, ऐसी अल्लाह उसे तौफीक अता फरमाए, ये दुआ करो। ये हाजिरीन से कहने का क्या मतलब? ये बहुत छोटा सा पॉइंट है, उस पर गौर फरमाएं। आप हजरात बहुत समझदार हजरात हैं, एक छोटा सा पॉइंट है, उस पर गौर फरमाएं। हुजूर ने हाजिरीन में ऐलान किया, इस ऐलान का क्या मतलब? इस ऐलान का मतलब ये है कि हर आदमी अपने दिल में दुआ करेगा, हर आदमी अपने दिल में दुआ करेगा। और अगर हुजूर ने हाथ उठा करके खुद दुआ मांगी होती तो फिर लोगों को तो आमीन आमीन कहनी है, उन्हें ये हिदायत करने की जरूरत ही क्या है कि ये दो दुआएं करो, ये हिदायत करने की जरूरत क्या है? हुजूर तो अरबी जानते हैं, सारा मजमा अरबी जानता है, हुजूर जो दुआ करेंगे उसे वो समझेंगे, उस पर आमीन कहेंगे, उन्हें कोई हिदायत करने की जरूरत ही नहीं है। उनको ये हिदायत करना मजमे को कि ये दो दुआएं मांगो, इसका मतलब है कि सारा मजमा अपने दिल में दुआ मांगेगा, चाहे हाथ उठाकर मांगे चाहे बगैर हाथ उठाकर मांगे, ये दुआ है। बस ये दो दुआएं सुन्नत से साबित है, दो, एक तो नमाज जनाजा, ये तो नमाज जनाजा खुद दुआ है, एक तो ये साबित है, और फिर ये कब्र बंद करने के बाद में ये दो दुआएं मय्यत के लिए करना। इसके बीच में जितनी दुआएं बढ़ा दी वो हम लोगों ने बढ़ा दी कि जनाजे के बाद फौरन एक दुआ और बढ़ा दी, फिर बाद लोगों ने कहा कि नहीं ये काफी नहीं हुई, फिर मय्यत दफन करने के बाद फिर सारा मजमा फिर वहां भी वो हाथ उठाकर दुआ है, और एक आदमी कुछ अरबी दुआएं पढ़ रहा है, वो क्या पढ़ रहा है वो भी नहीं जानता, मजमा भी नहीं जानता। जब मय्यत को दफन करने के बाद, कब्र बंद करने के बाद हम लोग दुआएं मांगते हैं तो दुआ मांगने वाला भी नहीं समझता कि मैं क्या दुआ मांगता हूँ, और सुनने वाले भी नहीं समझते कि क्या दुआ मांगी जा रही है। बस वो सारे दुआ कुरान और हदीस के रब्बना याद कर रखते हैं, वो सारे पूरे हो जाएंगे, वहां तक दुआ मांगनी। फिर कुछ लोगों ने एक दुआ और बढ़ाई कि जब वहां से कब्र से हटो तो कब्रिस्तान के दरवाजे पर जाकर 40 कदम हटकर कब्रिस्तान के दरवाजे पर रुककर फिर दुआ मांगो। तो एक दुआ और हमारे हिंदुस्तान पाकिस्तान में मांगी जाती है, कब्र से 40 कदम हट करके कब्रिस्तान के दरवाजे पर। फिर कुछ लोगों ने एक दुआ और बढ़ाई कि फिर मय्यत के घर पहुंचो और मय्यत के घर पहुंचकर दुआ मांग कर फिर अपने अपने घर जाओ। ये इतनी सारी दुआएं लोगों ने बढ़ा डाली और नतीजा कुछ नहीं, क्योंकि वहां जो दुआ है वो भी अरबी में जिसे कोई नहीं समझा, फिर उसके बाद दुआ वो भी अरबी में जिसे कोई नहीं समझा, यहाँ दुआ ये भी अरबी में जिसे कोई नहीं समझा, ये दुआ ये भी अरबी में जिसे कोई नहीं समझा, और वहां जाकर दुआ वो भी अरबी में जिसे कोई नहीं समझा। मांगी तो किसी ने दुआ है ही नहीं। मेरे भाइयों, दुआ वो है जो आप सच्चे दिल से एक मर्तबा अपनी जुबान में अल्लाह से कहने कि मेरे मौला ये मेरे मय्यत है, इसको बख्श दीजिए, इस गुनहगार को बख्श दें। बस इतना जुमला आप अपने सच्चे दिल से कहते हैं, बस ये है दुआ। लंबी चौड़ी दुआ की जरूरत नहीं है, आपके सच्चे दिल से ये दुआ निकलनी चाहिए कि खुदाया इस मय्यत को बख्श दीजिए। हदीस शरीफ में है, हदीस शरीफ में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जिस मय्यत की नमाज जनाजा 3 सफ़े पढ़ें और वो सच्चे दिल से मय्यत के लिए सिफारिश करें, गुनाहों की बख्शीश मांगे, तो अल्लाह उसकी बख्शीश फरमा देंगे। एक हदीस तो ये है कि 3 सफ़े। एक दूसरी हदीस शरीफ के अल्फाज ये हैं कि जिस मय्यत का जनाजा 100 आदमी या ज्यादा
जनाजा पढ़ें और उसके लिए सच्चे दिल से सिफारिश करें अल्लाह से कि खुदाया इस मैयत को बख्श दीजिए, तो अल्लाह उसे बख्श दे। सच्चे दिल से सिफारिश, झूठे दिल से नहीं। ये जो 3 सफ़े हैं और 100 या ज्यादा आदमी, दोनों हदीसों का एक मतलब है, क्योंकि आम तौर पर 3 सफ़ों में 100 आदमी होते हैं, उनकी 3 सफ़े बनती हैं। और हमारे गुजराती भाइयों ने जो एकी बेटी का मसला निकाला है, पता नहीं यहाँ कनाडा में एकी बेटी का मसला है या नहीं, बरतानिया में, ब्रिटिश में तो ये बहुत एकी बेटी का मसला चला हुआ है गुजरातियों में, कि तमाम सफ़े ओड होनी चाहिए, सात सफ़े होनी चाहिए, कि 3 सफ़े हों या 5 हों या 7 हों या 11 हों या 13 हों। 12 सफ़े होंगी तो कहते नहीं 13 करो। ये जो एकी बेटी का मसला हमारे गुजराती भाइयों ने निकाला है, ये इस हदीस शरीफ से निकाला है। हालांकि इस हदीस शरीफ का ये मतलब है ही नहीं। 3 सफ़ों का मतलब है अच्छी खासी तादाद, जिसका दूसरी हदीस में जिक्र आया कि 100 या ज्यादा आदमी, ये मतलब है उन 3 का, 3 सफ़ों का। और थोड़े हों, मसलन 15 आदमी हो, 15 हो, तब भी 3 सफ़े तो बनानी चाहिए। और ये 3 सफ़े क्यों बनानी है? इस हदीस शरीफ के जो रावी सहाबी हैं, वो सहाबी ऐसा करते थे कि अगर किसी जनाजे में जनाजा पढ़ने वाले कम होते थे, तब भी उनको 3 सफ़े बनाते थे और अल्लाह के फजल से उम्मीद बांधते थे कि अल्लाह बख्श दे। तो 3 तक तो ठीक है, लेकिन 3 से आगे जितनी भी सफ़े हो जाएं, फिर एकी बेकी ओड का कोई मसला नहीं। 10 हो जाए तो क्या है, 11 हो जाए तो क्या है, 12 हो जाए तो क्या है, 13 हो जाए तो क्या है, 14 हो जाए तो क्या है, आगे एकी बेकी का कोई मसला नहीं है। और पूरे दुनिया में कहीं भी मुसलमानों में एकी बेकी और ये ओड का मसला नहीं चलता, ये हमारे गुजराती भाइयों में ही चलता है। और बाज़ गुजराती किताबों में ये मसला लिख दिया गया है। तो इसलिए अच्छी तरह से इस मसले को समझ लो कि दीन और शरीयत वो है जो सारी दुनिया में है, सिर्फ गुजरात में है वो दीन और शरीयत नहीं। देखो ये कायदा कुल्लिया समझाऊं, लेकिन उस कायदे कुल्लिये को जारी करते हुए जरा सोच समझ कर जारी कीजिए, इसलिए कि तमाम कायदे कुल्लिये अंधे की लाठी होते हैं। अंधा लाठी लेकर चलता है, वो लाठी कहाँ गिरे अल्लाह जाने कहाँ गिरे। ये कायदा कुल्लिया समझाऊं, वो अमल जो सारी दुनिया के मुसलमान करते हैं वो अमल शरई है और सुन्नत है और इस्लामी अमल है। और वो अमल जो एरिया वाइज है, कनाडा में एक अमल है, ब्रिटिश में उसे कोई नहीं जानता। एक अमल ब्रिटिश में है, फ्रांस में उसे कोई नहीं जानता। एक अमल यूरोप और अमेरिका में है, एशिया में उसे कोई नहीं जानता। एक आदमी गुजरात में है, अमल है, राजस्थान में और यूपी के लोग नहीं जानते। एक अमल यूपी में है, गुजरात के लोग नहीं जानते। एक अमल हिंदुस्तान में है, बर्मा और रंगून वाले उसे नहीं जानते। एक अमल हिंदुस्तान में है, चीन में उसे कोई नहीं जानता। ये इस्लामी अमल नहीं है, इसलिए कि इस्लाम का मदार 2 चीजों पर है, कुरान और हदीस पर। और कुरान और हदीस पूरी दुनिया में है। कुरान और हदीस पूरी दुनिया में यकसा पढ़े जाते हैं। लिहाजा जो इस्लामी और शरई अमल है वो सारी दुनिया में राइज होंगे। और लोगों ने अपनी समझ से जो चीजें निकाली हैं वो एरिया वाइज होंगी। किसी इलाके में मरने के बाद में तरह तरह की रस्में और बिदआत राइज होंगी, दूसरे इलाके वाले उसे नहीं जानते, उनके यहाँ कुछ और चीजें होंगी, तीसरे इलाके में कुछ और चीजें होंगी। तो ये कायदा कुल्ली याद रखो कि चूंकि इस्लाम का मदार कुरान और हदीसों पर है और कुरान और हदीसें किसी खास इलाके में नहीं है, पूरी दुनिया में यकसा फैली हुई है। कुरान भी सारी दुनिया में है, हदीसें भी सारी दुनिया में है। लिहाजा सारी दुनिया में मुसलमानों में जो अमल चल रहा है वो इस्लामी अमल है, वो सुन्नत है। और जो एरिया वाइज अमल है कि इस इलाके के अमल मुसलमान जान करते हैं, उस इलाके में लोग नहीं जानते, उस इलाके में करते हैं, इस इलाके के लोग उससे बेखबर हैं, ये सब लोगों की निकाली हुई चीजें हैं। ये कुरान और हदीस में ये चीजें नहीं। तो अब आप देखिए, आप अरब के किसी जनाजे में जाकर शरीक होइए तो आपको ये 2 चीजें मिलेंगी। नमाज जनाजा, सारी दुनिया में मुसलमान नमाज जनाजा पढ़ते हैं। कोई दुनिया का ऐसा खित्ता नहीं है जहां मुसलमान नमाज जनाजा न पढ़ते हो। मालूम है नमाज जनाजा शरई चीज है। फिर कब्र बंद करने के बाद में थोड़ी देर खड़े रह करके उसके लिए दुआ सारी दुनिया में मुसलमान करते हैं, कहीं चले जाओ। मालूम है ये भी शरई चीज है। और अब बाकी चीजें एरिया वाइज हैं।
जनाजे के बाद फौरन दूसरी दुआ, जनाजे के बाद दुआ कहीं है कहीं नहीं। फिर कब्रिस्तान से हट करके कब्रिस्तान के दरवाजे पर रुक कर दुआ, दुनिया में कहीं है कहीं नहीं। फिर सारे लोग मैयत के घर जाएं और वहां दुआ करके मुंतशिर हों, ये दुनिया में कहीं है कहीं नहीं। तो ये जो बातें जो कहीं है दुनिया में और कहीं नहीं है, ये एक मोटी सी अलामत है इस बात की कि ये कुरान और हदीस की बातें नहीं है। अगर ये कुरान और हदीस की बातें होती तो कुरान और हदीस तो सारी दुनिया में है, लिहाजा ये अमल सारी दुनिया में होना चाहिए। ये कायदा कुल्लिया मैंने बताया है, मगर हर कायदा कुल्लिया को जारी करना हर एक के बस का नहीं है। वो कायदा कुल्लिया जारी करते हो तो बहुत सी जगह पर आदमी गलती करता है, इसलिए बहुत सोच समझ करके कायदा जारी करना, जो कायदा कुल्लिया होता है उसे बहुत सोच समझ कर जारी करना होता है। तो बात में अर्ज ये कर रहा था कि असल जो दुआ है वो तो ये है कि जब आप नमाज से सलाम फेर लें तो नमाज से सलाम फेरने के बाद हर शख्स को दुआ अल्लाह से मांगनी है, अपनी जुबान में मांगनी है, अपने अरमान मांगने हैं, अपनी ख्वाहिशें मांगनी है, अपनी आरज़ुएं मांगनी है। और इतना बड़ा मजमा हम सबके एक अरमान हो ये कोई जरूरी नहीं। जब ये जरूरी नहीं है तो अब हमेशा इमाम साहब कुछ जोर से दुआएं मांगते हैं और हम आमीन आमीन कहते हैं, तो फिर तो कहाँ मांगी दुआ हमने, अपने दिल के अरमान तो कहाँ मांगे अल्लाह से। हाँ, ऐसा होता है कभी कभी कोई खास ओकेजन और मौका ऐसा होता है कि हम सब की मुश्तरका एक मकसद होता है, मसलन बारिश नहीं हो रही और अल्लाह से हम सब इकट्ठा हो, एक बे इकट्ठा हो, बरसात नहीं हो रही, अल्लाह से बारिश मांगे। अब जब हम इकट्ठा होंगे तो अब सब की ख्वाहिश एक है कि अल्लाह से बारिश मांगो, बारिश नहीं हो रही। अब मसनून तरीका ये है, अब सुन्नत तरीका ये है कि एक दुआ मांगे जोर से और सब आमीन कहें। क्यों? अब सबकी एक आरज़ू है। अब जो कौम के अंदर सबसे बेहतरीन है वो दुआ मांगेगा और बकिया सब उस पर आमीन कहेंगे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ऐसे खास मौके पर हुजूर दुआ मांगते थे और सारी मस्जिद भरी हुई आमीन कहती थी। अजीब अजीब अहादीस शरीफा है इस सिलसिले में। एक मर्तबा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जुमा का खुतबा दे रहे हैं और एक शख्स मस्जिद में दाखिल हुआ और उसने मस्जिद में दाखिल होते ही कहा कि या रसूल अल्लाह, सब जानवर हलाक हो गए, लोग परेशान हो गए, बारिशें अल्लाह ने रोक दी हैं, पानी पीने को नहीं है, घास और पत्ते जानवरों के लिए नहीं है, आप अल्लाह से दुआ फरमाइए कि अल्लाह ताला बारिश अता फरमाए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने खुतबे के दरमियान में ये बात सुनी और खुतबे के दरमियान में दुआ शुरू फरमाई और वो दुआ सब किताबों में, हदीस की सब किताबों में वो दुआ आती है, अल्लाहुम्मा अग़िस्ना गैसन हनीअन मरीअन। एक लंबी दुआ है, वो सारी दुआ सहाबा ने याद करके सुनाई। मालूम हुजूर ने जोर से वो दुआ मांगी, जब तो सहाबा ने याद करके वो हम तक पहुंचाई। अगर हुजूर ने वो दुआ दिल में मांगी होती तो वो दुआ हम तक कैसे पहुंचती। तो अब हुजूर ने वो दुआ जोर से मांगी खुतबे के दौरान में, सारे मजमे ने आमीन कही। क्यों? सबका एक मकसद है, लिहाजा अब एक आदमी दुआ मांगेगा, सब आमीन कहेंगे। जुमा पढ़कर जब निकले हैं लोग तो घर पहुंचने कोई आदमी ऐसा घर नहीं पहुंचा जो किसी कपड़े भीग न गए हों। जुमा पढ़ के निकले हैं तो हर आदमी भीगा हुआ घर पहुंचा है और पूरी वीक, पूरा हफ्ता मुसलसल बारिश होती रही, थोड़ी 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 बारिश होती ही रही, थोड़ी ज्यादा पूरा हफ्ता बारिश होती रही। अगले जुमे को हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जुमा का खुतबा देने के लिए खड़े हुए। वही सहाबी या कोई और सहाबी खुतबे के दौरान दाखिल हुए मस्जिद में और उन्होंने कहा, या रसूलल्लाह, जानवर हलाक हो गए, लोग परेशान हो गए, सैलाब आ गए, जानवर बह गए, मकान ढह पड़े, आप अल्लाह से दुआ फरमाइए कि अल्लाह ताला बारिश को रोक लें। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई और सिर्फ एक जुमला फरमाया। हुजूर ने यूं इशारा किया, यूं उंगली करके फरमाया, अल्लाहुम्मा हवालैना वला अलैना। यूं करके एक दायरा खींचा
اور فرمایا کہ اللہم حوالینا ولا علینا، یا اللہ ہمارے ارد گرد بسے، ہم پر نہ بسے، ہمارے ارد گرد بارش برسے، ہمارے اوپر نہ برسے۔ اور فرمایا کہ اللہ پہاڑوں پر برسے، ٹیلوں پر برسے، جنگلات میں برسے، آبادی میں نہ برسے۔ اور حضور نے یہ اشارہ کیا۔ اب جو نماز پڑھ کر نکلے ہیں تو جتنا حضور نے اشارہ فرمایا تھا اتنے بادل کٹ چکے تھے، اور پورا مدینہ نے ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے گنبد پر بادل کٹ گیا ہے، تو جیسے مدینہ نے تاج پہن رکھا ہے، اور چاروں طرف بادل تھے، اور پہاڑوں پر اور ٹیلوں پر برسات بارش ہو رہی ہے، اور مدینہ میں ڈوبے۔ ایک مرتبہ حضور جمعہ کا خطبہ دے رہے، قیامت کا ذکر حضور نے فرمایا ہے، تو ایک صحابی کھڑے ہوئے، انہوں نے اور پوچھا یا رسول اللہ متی الساعہ، قیامت کب آئے گی؟ یہ تو قیامت کب آئے گی کوئی ٹائم جاننا چاہتا ہے، ان صحابی کو ٹائم نہیں جاننا تھا، یہ قیامت کے اشتیاق میں، شوق میں پوچھ رہے ہیں قیامت کب آئے گی۔ تو حضور نے فرمایا ما اعددت لہا، تم نے قیامت کے لیے کیا تیاری کر رکھی ہے جو اتنے بےتاب ہو؟ کیا تیاری کر رکھی ہے قیامت کے لیے جو اتنے بےتاب ہو؟ بڑا اچھا جواب دیا انہوں نے، بڑا اچھا جواب دیا، اللہ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے۔ انہوں نے کہا یا رسول اللہ ما اعددت لہا کثیر صلاۃ ولا کثیر صیام ولکنی احب اللہ ورسولہ۔ انہوں نے کہا یا رسول اللہ میرے پاس تو بہت ساری نمازیں نہیں ہیں، میرے پاس میں کوئی بہت سارے روزے صدقے نہیں ہیں، بس میرے پاس یہ پونجی ہے کہ مجھے اللہ سے اور اللہ کے رسول سے محبت ہے۔ بڑا شاندار جواب دیا انہوں نے کہا یا رسول اللہ میرے پاس میں کوئی لمبی چوڑی نمازیں نہیں ہیں، کوئی لمبے چوڑے روزے، لمبے چوڑے صدقے نہیں ہیں، میرے پاس ایک پونجی ہے، مجھے اللہ سے اور اللہ کے رسول سے محبت ہے۔ حضور نے فرمایا المرء مع من احب، قیامت کے دن آدمی اس شخص کے ساتھ رہے گا جس سے اس سے محبت ہے۔ قاعدہ کلیہ بتایا۔ یہ ایک صاحب یہ لکھتے ہیں کہ کوئی دوسرا پروگرام ہے یہاں جو 10 بجے شروع ہونا ہے۔ ایک صاحب یہ لکھتے ہیں کہ یہاں کوئی دوسرا پروگرام شروع ہونا ہے جو رب العالمین۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد بعدد من صلی وسلم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین۔